लोग तशवीश ज़रूर महसूस कर रहे हैं, लोग सहमे हुए हैं, लोग डरे हुए हैं। लोगों को ये उम्मीद ख़त्म हो गई है। मैं बरमला कहता हूँ, आपके तवस्सुत से कहता हूँ कि लोगों को पाकिस्तान से जो खैर ख्वाही की उम्मीद थी, जो आज़ादी की जंग लड़ने की उम्मीद थी, जो पुश्तबानी की उम्मीद से, वो दम तोड़ गई है। लोग ये समझते हैं कि पाकिस्तान हमारे लिए नहीं लड़ेगा। लोग ये समझते हैं कि हमें आज़ादी की लड़ाई खुद लड़नी पड़ेगी। लोग अब सहारूज के बजाय अपने आप पे इन्हिसार करने की कोशिश करेंगे। वो हमारी इन बातों को तवज्जो देने की कोशिश करेंगे जो चौकों में हम खड़े होकर कहते थे कि ये आपके लिए नहीं लड़ेंगे, ये इनको आपके पानी अच्छे लगते हैं, इनको आपकी सरजमीन अच्छी लगती है, इनको आपके दरख्त अच्छे लगते हैं, इनके आपके खूबसूरत ये पहाड़ अच्छे लगते हैं। आपके साथ इनका कोई कलमे का रिश्ता नहीं है, इनका आपके साथ वसाइल का रिश्ता है। आपसे मफादात लेते हैं तब आपके साथ जुड़े हुए हैं, वरना इनको बंगाली जब देखते थे कि वहाँ पे सैलाब आता है तो इन्होंने कहना शुरू कर दिया, बंगाली हम पे बोझ हैं, जाने दो, इनको निकाल दो, हमसे अलग कर दो। तो ये तो इनको, वो भी कलमे वाले थे ना, लेकिन उन्होंने कहा ये हम पे बोझ हैं, ये इनको जो बोझ नजर आता है उसको फारग कर देते हैं, उससे दिलचस्पी नहीं इनको। हमारे यहाँ तो इसलिए हम ये समझते हैं कि लोगों के अंदर एक नई करवट ले रही है। लोग तशवीश महसूस कर रहे हैं, लोग डर रहे हैं। अभी फौज आके बैठी हुई है, लोग, आम आदमी हमसे पूछ रहा है कि ये क्यों आई हुई है। हमने कहा डराने के लिए आई हुई है, मारने के लिए आई हुई है। क्या समझते हो ये मशक़ें करके हिंदुस्तान से लड़ेगी? हिंदुस्तान से तो लड़ने नहीं चाहती, गजा में जाना नहीं चाहती, तो क्या करेगी? हमें मारेगी। तो इसलिए लोग उनको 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 अच्छी नज़रों से नहीं देख रहे हैं। लोगों के अंदर तशवीश पाई जा रही है, और ये तशवीश जो है ना, ये खामोशी, ये किसी तूफान का पेश हो सकती है। हम कहते हैं कि वो जो इकबाल ने कहा था ना कि कंजक्श फरोमा को शाइन से लड़ा दो, तो कंजक्श फरोमा जिस दिन शाइन से लड़ता है ना, तो फिर शाइन को थका देता है। याकत साहब, इससे पहले आप मुख्तलिफ जो मैंने पहले भी जिक्र किया कि 3 इलेक्शन में गए हैं, और आपका ये जो मैनिफेस्टो है या जिस बुनियाद पे आप इलेक्शन में जा रहे हैं वो बुनियादी तौर पे नेशनलिज्म है, कि हम, आपकी ये कोशिश है कि आप लोगों के दरमियान नेशनलिज्म को उजागर कर सकें, उनकी बुनियादी हुकूक का उन्हें जो है वो इल्म दे सकें। तो ये जो पिछले 3 इलेक्शन आपने हाल ही में पिछले माजी करीब में आपने कॉन्टेस्ट किए, आप क्या समझते हैं कि आप लोगों में पैगाम पहुंचाने में कामयाब हुए हैं, या अभी तक आप उस लेवल तक नहीं गए कि लोग आपके साथ किसी नज़रियाती बुनियाद पे, खास करके नेशनलिज्म की बुनियाद पे आपके साथ? देखिए जी, एक तो खैर चूँकि हम वसाइल की कमी भी थी, बहुत सारे मसाइल ऐसे थे। हल्के की जो सूरत हाल आपके सामने है, काफ़ी मुश्किल हल्का है, मतलब जोग्राफियाई तौर पे रिमोट एरियाज़ हैं। कई जगहों पे आपके पास जो है वो, जो हमारे पास जो महरान जैसी गाड़ियाँ, छोटी छोटी गाड़ियाँ होती हैं, वो इन सड़कों पे जा नहीं सकती, पहुँच नहीं सकती। पूरे हल्के में शायद हम उस तरह से पहुँच भी नहीं पाए हैं 2-3 इलेक्शनों में। एक बात ज़रूर हुई है, हमने, देखिए, ये कोई इलेक्शन जो है, हम नहीं समझते आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन पाकिस्तान या खुद मुख्तार कश्मीर की बुनियाद पर नहीं होते हैं। ये बुनियादी तौर पे ये इस बुनियाद पे होते हैं कि हमारे हुकूक जो है वो कैसे हमें मिले। तो उसमें एक बात ज़रूर हुई है, किसी हद तक लोगों के अंदर हमने ये अवेयरनेस दी है कि जो आपको मिल रहा है ये खैरात में या ये इनायत में नहीं मिल रहा है, ये रियायत के तौर पे नहीं मिल रहा है, ये हक के तौर पे मिल रहा है। ये बात लोगों के अंदर आ रही है। लोग सोच रहे हैं कि हमें जो कुछ दिया जा रहा है ये हमारा हक है, ये हमारे टैक्सीज की बुनियाद पे। ये बात आम आदमी अब कहना शुरू हो गया कि फ़र्क है, यहाँ का मिनिस्टर जो है वो फारूक ताहिर या अख्तर रब्बानी या फ़हीम रब्बानी अपने घर से कुछ नहीं देता है, ये हुकूमती ख़जानों से देता है जो हमारा हक है, बल्कि कम मिलता है, हमें खा जाते हैं, हमारा पूरा हक नहीं मिल रहा है। ये लोगों के अंदर, हमने लोगों को लेने का तरीका बदली किया है। पहले आपको शायद नहीं अंदाज़ा, आपकी उम्र अभी कम है, पहले ये होता था कि बाकायदा कुछ लोग होते थे जो स्पासनामे लिखने के माहिर होते थे। स्पासनामों में क्या होता था कि खशामत के जितने लफ्ज़ होते थे उसमें इस्तेमाल होते थे, और ज़िले सबानी की शान में ऐसे ऐसे कसीदे पढ़ के आखिर पे कहा जाता था कि ये रोड हमारा मसला है, ये स्कूल हमारा मसला है, ये डिस्पेंसरी हमारा मसला है। और ज़िले सबानी उठ के कहते थे कि इतनी चीज़ें कैसे मांग रहे हो, कुछ थोड़ी बहुत दे देंगे, फिर तालियां बजाते थे। फिर लोग कहते थे ये भी बड़ी अनायत की बात है। अब ऐसा नहीं है, अब वो कहते हैं गलती हो गई है, अब वो बीगी बिल्ली बन के आपके पास आते हैं। पहले तो वो बादशाह बन के आते थे, दुत्कारते थे लोगों को, आंखें दिखाते थे। अब ऐसा नहीं है, ये फ़र्क आया है। पहले जिस तरह से लोग मांगते थे वो इस तरह से डालते थे, अब लोग इस तरह से मांगना शुरू हो गए। हमने एक नई तरह डाली है। हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा टूरिस्ट पॉइंट है तोली पीर, उसकी रोड जो है वो 30 किलोमीटर रोड 12 फुट पे हुई थी। हमने 24 फुट के लिए लड़ाई लड़ी, लोगों ने दांत तोड़वाए, 24 फुट का नोटिफिकेशन लिया है। हमने लोगों को बताया कि ये तरीका भी है,
جس میں حق سمجھ کے فخریتوں پہ ہم 5 تاریخ کو وہاں پہ جشن منا رہے ہیں عوامی فتح کا، کہ لوگوں نے اپنی طاقت سے 30 کلومیٹر روڈ جو ہے وہ 40 کروڑ روپیہ حکومت سے چھینا ہے، لیا ہے اپنی ہمت سے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اگر طرح ڈالے گی تو یہ روڈ جو ہے نا، یہ روڈ ایکسپریس وے بنے گی، جس دن لوگ یہ کہیں گے کہ یہ ہمارا حق ہے۔ آج دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے۔ آج مقبوضہ کشمیر میں اگر اس حوالے سے دیکھا جائے 35 کلومیٹر ٹینل بنایا انہوں نے، انڈر گراؤنڈ ٹینل بنایا 35 کلومیٹر۔ آج دنیا کا سب سے بڑا برج بنا رہے ہیں جس میں سے ریل گزرے گی اور وہ سری نگر اور جموں کو ملائیں گے۔ وہاں پہ نریندر مودی 60,000 کروڑ روپیہ لے کے گھوم رہا ہے، پیکیج دے رہا ہے۔ یہاں ہم روڈ کے لیے رو رہے ہیں اپنے مملکت خداداد پاکستان کے حکمرانوں سے، بدبخت حکمرانوں سے۔ ان کو ہماری پڑے گی، ان کو ہماری چیخیں اور ہمارے لوگوں کی بے بسی جو ہے نا، ان کو بسم کر کے رکھے گی۔ میرا عقیدہ ہے، میرا ایمان ہے۔ تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آیا یہ آپ اس نظریے کو پروموٹ نہیں کر رہے ہیں کہ ہمیں پاکستان سے علیحدہ علاقے کو ختم کر کے ہندوستان کے ساتھ علاقہ کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی، بات ہندوستان پاکستان کی نہیں ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر وسائل، اگر دیکھیں نا، فرض کیا یہ ہمارے خیر خواہ ہے نا، یہ کہتے ہیں ہم نے آپ کے لیے پتہ نہیں 3 جنگیں لڑ دی ہیں، ہم نے آپ کے لیے پتہ نہیں کیا کر دیا ہے۔ دوسری طرف ہماری حالت یہ ہے کہ ہم روڈ کے لیے جو ہے آدھا کلومیٹر روڈ کے لیے دان توڑواتے ہیں۔ تو اس طرف جو ہے نا، اگر وسائل کی بنیاد دیکھیں نا، مسئلہ یہ ہے کہ جموں کشمیر کے لوگ جو ہے نا، ان کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، ایک ہسٹری ہے۔ جب مغلوں نے وہاں پہ قبضہ کیا تھا تو مغل بادشاہوں نے کہا کہ یہ مسلمان ہیں، ان کے لیے ایک مسجد بنوائی تھی، سنگ مرمر کی مسجد۔ انہوں نے اس پہ جانے سے انکار کر دیا، انہوں نے کہا نہیں، ہمیں مٹی کی مسجد پہ ہم عبادت کریں گے، تمہاری سنگ مرمر کی مسجد سے ہمیں غلامی کی جو ہے وہ شک ہوتا ہے کہ اس سے ہمیں غلام بنا دیا جائے گا۔ اس لیے اگر 35 کلومیٹر ٹنل، اتنی بڑی ڈیولپمنٹ کے باوجود اس طرف کے لوگوں نے ہندوستان کے ساتھ کمپرومائز نہیں کیا۔ انہوں نے کہا نہیں، اس سے ہماری شناخت ہمیں چاہیے۔ اسی طرح وہ تو انہوں نے سب کچھ لینے کے باوجود نہیں قبول کیا، ہمیں تو دیا ہی کچھ نہیں۔ ہم کس طرح ان کے ساتھ کمپرومائز کریں گے؟ ہمیں کیا دیا ہے؟ ہمیں تو بول بچن دیے ہیں، فراڈ کیا ہے، کہا کہ ہم تمہارے لیے لڑ رہے ہیں، کہا ہم نے غوری بنا دیا، ہم نے شاہین بنا دیا، ہم نے فلاں بنا دیا، ہم نے ایٹم بم بنا دیا، ہمارا ہندوستان کے دشمنی تمہاری وجہ سے ہے۔ جب دشمنی کا وقت آیا، جب لڑنے کا وقت آیا تو وہ شاہین جو ہے وہ کہنے لگے کسی شادی میں پٹاخے کے طور پہ وہاں پہ وہ کریں گے، ہماری طاقت ہی نہیں ہے، ہماری معاشی حالت ہی نہیں ہے، تمہاری معاشی حالت ہم نے خراب کی۔ تم 5,000 میگا واٹ بجلی ہم سے پیدا کر کے لے جا رہے ہو، ہم سے پوچھتے بھی نہیں ہو، تم ہمارے ساری مدنیات کھا گئے ہو، سارے جنگل کھا گئے ہو، سب کچھ کھا گئے ہو، پھر بھی تمہاری حالت ٹھیک نہیں ہوئی ہے، اس میں ہم قصوروار ہیں، تم چور ہو سارے۔ تم نے اپنے پاپا پیزا بنائے ہیں، تم نے اپنے جزیرے خریدے ہیں، تم نے اپنی نسلوں کے لیے امریکی گرین کارڈ لیے ہیں، تم نے امریکہ کے ساتھ مل کے اس ملک کی غریب عوام کی سسکیاں آئیں اور چیخیں نکالی ہیں، پھر ہم سے کیا شکوہ ہے؟ ہم اگر وفادار نہیں تو بھی دلدار نہیں ہے۔ تو اس سے میرا آپ سے ایک سوال یہ ہے کہ چونکہ آپ نیب کی جانب جو الیکشنز میں مختلف حلقوں سے آپ نے امیدوار دیے ہیں، تو کیا ہم آنے والے جو آپ کے الیکشنز ہیں اس میں ڈاکٹر توقیر گیلانی سے بھی آپ کنسرن کریں گے کہ وہ بھی آپ کو سپورٹ کریں؟ اس کے علاوہ کیا ہم یہ دیکھیں گے کہ مختلف جو نیشنلسٹ جماعتیں ہیں اور مختلف نیشنلسٹ جو گروہ ہیں وہ ایک ہی پلیٹ فارم سے NSF کی مہم، نیب کی مہم چلاتے ہوئے نظر آئیں گے؟ ہمیں دیکھیے جی، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تمام سیاسی کارکنوں کو، اس وقت تو نیشنلزم کا مسئلہ ہی نہیں رہا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیاسی نظام جو آزاد کشمیر کے اندر فروغ ہوا ہے، اس میں ساری سیاسی پارٹیوں کا کارکن قتل ہوا ہے۔ ساری سیاسی پارٹیوں کے کارکن کو ایک برادری کے طور پہ اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے۔ ہم ان کو پلیٹ فارم دے رہے ہیں، وہ ان کے خلاف احتجاج کے طور پہ ہمارے امیدوار کو ووٹ دیں۔ یہاں پہ کس نے محنت کر کے PTI بنائی، کس کو انعام ملا ہے؟ کس نے پیپل پارٹی بنائی، کس کو انعام ملا ہے؟ کس نے مسلم کانفرنس بنائی ہوگی، کس کو انعام ملا ہے؟ یہ تو ظاہر ہے سب کا قتل ہوا ہے۔ دیکھیں، اگر ریڈی والے اکٹھے ہو سکتے ہیں، اگر کلرک اکٹھے ہو سکتے ہیں، اگر تاجر اکٹھے ہو سکتے ہیں، اگر وکیل اکٹھے ہو سکتے ہیں، اگر پروفیسر اکٹھے ہو سکتے ہیں، ہم تو یہ پیغام لے کے آئے ہیں کہ سیاسی کارکن بھی ایک برادری ہے جس کو ذبح کیا جا رہا ہے۔ سیاسی کارکن اپنا اظہار ہمارے ساتھ کھڑے ہو کے کریں، اپنی ان سے نفرت ہمارے ساتھ کھڑے ہو کے کریں۔ اس لیے ہم ترقی پسند دوستوں سے، محب وطن دوستوں سے، عام آدمی سے، ریڈی والے سے، کلرک سے، تاجر سے، سارے لوگوں سے، چھوٹے تاجر سے، ان سارے لوگوں سے یہ بات کہتے ہیں کہ ہم آپ کے طبقے سے، آپ کا نمائندہ بن کے آئے ہیں، ہمارے ساتھ کھڑے ہو کے
ہمیں باعزت کرو, آپ خود باعزت ہو جاؤ گے, کل کو کوئی اور آدمی آ جائے گا, ہم اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے. کل کو کوئی عام آدمی اگر آ کے کھڑا ہو کے اس نظام کے خلاف لڑے گا, ممتاز افضل اس کے حق میں ہو جائے گا. ابھی بھی میں کہتا ہوں, ابھی بھی کسی نے اگر مناسب انداز میں کوئی عام آدمی اگر اس لڑائی کو لے کے لڑنا چاہتا ہے, ہم اس کے ساتھ ہیں, کوئی ایسے مسئلہ نہیں. ہماری کوئی ذاتی شان و شوکت کی یا ذاتی تشہیر کی بات ہی نہیں ہے. یہ لڑ چکا ہے الیکشن, اس نے جانا ہوتا تو کسی کے ساتھ چلا جاتا, سابق امیدوار کا نام لگ گیا تھا. ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم تو اس کربلا کے موڑ میں لڑنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. جے کے نیب آزاد کشمیر میں اپنے سارے کینڈیڈیٹ کو فائنل کر کے اناؤنس کر چکی ہے. اس وقت تک ہم یہ تقریباً 6 امیدوار ہیں. ہم چونکہ بہت ساری چیزیں انتخابی سیاست کو آپ سمجھتے ہیں, بہت ساری جگہوں پہ ہمیں بہت ساری چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے. بالخصوص ہمیں امیدواروں کے معاملے میں بہت کانٹ چھانٹ یہ کرنی پڑتی ہے کہ کہیں خدا نخواستہ کل کو کہیں دائیں بائیں ہو جائیں گے تو ذرا نقصان ہو جاتا ہے, پھر لیبل لگتا ہے. اس نے بھلے 200 ووٹ بھی نہ لیا ہو, لیکن بڑی خبر یہ لگتی ہے کہ نیشنل عوامی پارٹی کا سابقہ امیدوار فلاں پارٹی میں چلا گیا. تو اس لیے ذرا متعدد انداز میں ایک جگہوں پہ دوستوں سے مشاورت کے بعد آگے بڑھ رہے ہیں, اور ہم پورے آزاد کشمیر سے الیکشنوں میں جائیں گے, امیدوار دیں گے اور اچھے امیدوار دیں گے. ٹھیک ہے, میرا اگلا سوال جناب آپ سے ہے کہ آپ آیا یہ جو بھی اس دفعہ الیکشن میں اتریں گے تو آپ کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ آیا روایتی طریقے سے جو جمہوری پارٹیوں کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے الیکشن لڑنے کا, آپ اسی طریقے سے اتریں گے یا کوئی آپ نے کوئی نئی اسٹریٹجی اپنائی ہے اب اس دوبارہ آنے کی؟ دیکھیں جی, بہت شکریہ آپ کا. نئی اسٹریٹجی کے ساتھ بھی اتریں گے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انتخابات میں روایتی انداز جو یہاں پہ ہے اس کے ساتھ بھی اتریں گے, پوری ٹیکنیکس کے ساتھ اتریں گے. جس طرح سے لیاقت صاحب نے اپنی سپیچ میں بھی کہا کہ مختلف انداز ہیں. ہم ووٹ کی سیاست کے لیے آئے ہیں, عوام کے حقوق اور ان کے مسئلوں کے حل کے لیے یہاں پہ آئے ہیں. ہم بلکہ سائنسی انداز سے اتریں گے اور یہ کوشش کریں گے کہ پہلے سے بہتر انداز میں ڈیلیور کریں اور اپنے اس حلقے کے لوگوں کے مسئلے مسائل کو حل کرنے کے لیے اپنا ان انتخابات کے اندر اور اس کے بعد اپنا کردار ادا کریں. حلقے کے اندر چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جتنے بھی بڑی بڑی سیاسی پارٹیاں ہیں ان سے تمام افراد جتنے بھی ہیں, کچھ ایک گروہ ہیں جو ان سے خوش ہیں, جن کو انہوں نے نوازا ہے, لیکن لگ بھگ 80% افراد ان سے خوش نہیں ہیں. تو آپ ان کو ایسی کیا نوید سنائیں گے کہ وہ اگر جے کے نیب کو ووٹ دیں؟ دیکھیں جی, ویسے بھی 10% طبقہ ہے جو ہمارے اوپر رول کر رہا ہے, اس سے ہم جو 90% ہیں وہ کبھی بھی خوش نہیں ہوتے. اور ہم یہ نوید سنائیں گے کہ ہم سارے مل کے برابری کی بنیاد پہ اپنی لڑائی لڑیں گے, عوام کو ساتھ ملا کے لڑائی لڑیں گے اور ایک نئے انداز کے ساتھ جائیں گے. اور یہ جو روایتی حکمران ہیں جو مختلف پاکستان, خاص کر کے یہ جو انفلوئنس ہو رہا ہے, جو اثر انداز ہو رہی ہیں پاکستان کی اور وفاق کی, اس کو بہت زیادہ ایکسپوز کریں گے. ہم یہ کوشش کریں گے کہ کوئی نئی گیم جو اس ریاست کے اندر کھیلی جا رہی ہے اس کو بے نقاب کریں اور اس میں اپنا ان انتخابات کے اندر اپنا ایک مثبت کردار ادا کریں. عبدل صاحب, عموماً ہمارے یہاں چونکہ آصف بلوچ صاحب نے بھی ذکر کیا کہ سیاست 30 سے 35 خاندانوں کا ایک, وہ آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں, اجارہ داری بنائی ہوئی ہے. تو یہ جو نیشنلسٹ آپ کی جماعت ہے نیب, ہمارے ہاں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سائیکی کا ایک مسئلہ ہے کہ لوگوں کی ذہنیت بن گئی ہے کہ ہم نے غلام در غلام ہی رہنا ہے, یا لوگوں کے مسائل اتنے ہیں کہ وہ ہمیشہ ہر الیکشن میں ایک الگ چھتری ڈھونڈتے ہیں؟ دیکھیں, ذہنیت تو نہیں بن گئی ہے, میں یہ نہیں سمجھتا. لوگوں کو اتنے مسئلوں میں الجھایا جاتا ہے کہ ان کو بہت زیادہ مجبور کیا جاتا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مجبور کر کے اپنا فائدہ اٹھانے کے لیے اس دن انہوں نے ان سے ووٹ لینا ہوتا ہے, اور یہ انتہائی مجبور کرتے ہیں. کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ لوگ نہیں چاہتے کہ ہمارے مسئلے حل ہوں, لوگ نہیں چاہتے کہ ریاست کا مسئلہ حل ہو, لوگ نہیں چاہتے, آزادی بھی لوگ چاہتے ہیں, ساری چیزیں ہم لوگوں کے اندر ہوتے ہیں, پورے 5 سال تک ہوتے ہیں. یہ ایسی کوئی بات نہیں ہوتی ہے. صرف یہ ہے کہ میں نے دیکھا ہے, میں نام تو نہیں لوں گا, لیکن یہ ہے کہ یہاں پہ فاروق احمد طاہر نے اس طرح بھی کیا ہے کہ جو NTS پاس کر کے جو اساتذہ نامزد ہوئے ہیں ان کو بھی ہار ڈلوایا گیا ہے کہ آئندہ اگر آپ ہمارے ساتھ رہیں گے تو یہ ہوگا کہ آپ کے تبادلے وغیرہ نہیں ہوں گے, آپ کو نوکری کے اندر مسئلہ نہیں ہوگا. تو ان ساری چیزوں کو بے نقاب کرنے کے لیے اور ان لوگوں کو بے نقاب کرنے کے لیے ہم اپنی پوری قوت کے ساتھ سامنے آئیں گے اس دفعہ حلقہ بلوچ کے اندر, سدنوتی کے اندر, اور کوشش یہ ہوگی کہ پوری ریاست کے اندر ہم اپنا پیغام پہنچائیں گے. ممتاز افضل صاحب, ان صرف اپنے ایک سلوگن علم جدوجہد فتح کے ساتھ آتی ہے,
काफ़ी अरसे से हमने NSF के प्लेटफॉर्म से और नेशनल अवामी पार्टी के प्लेटफॉर्म से कोई भी बड़ा स्टडी सर्कल नहीं देख सके हम लोग। उस तरह से जिस तरह से NSF के कारकुन की तरबियत होती थी वो सिलसिला कहीं पर थम गया है। इसके पीछे क्या वजह है? आया लीडरशिप की मसरूफियात हैं, कारकुनान मायूस हो गए इस सारे मामले से नेशनलिज्म को लेके, या कोई और इशू है? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। हम एक मुसलसल अमल में स्टडी सर्कल्स अगर नहीं होते हैं बाज़ाब्ता, चूँकि सारी स्ट्रेटजी चेंज हो गई है, सोशल मीडिया की वजह से भी बहुत सारी चीज़ों में तब्दीली आ गई है। और जो पहले हम लिटरेचर वगैरह निकालते होते थे, अब यह है कि सोशल मीडिया पे सारी चीज़ें ऑन एयर हो जाती हैं, सारी चीज़ें रिटन भी आ जाती हैं, वीडियो की सूरत में भी आ जाती हैं। मैं ये समझता हूँ कि नेशनल अवामी पार्टी या जितने भी आज़ादी पसंद लोग हैं, उनके अलावा कोई भी जमात जो है वो किसी भी तरह की तरबियती उस चीज़ में जाती ही नहीं है। और हम वाहिद अभी तक मौजूद हैं कि हम किसी न किसी सूरत में अभी भी हम अपने जो है वो रिसाले भी निकालते हैं, अपना वो अज़्म जो हमारा होता था वो भी निकालने की कोशिश करते हैं। और अब जो है सोशल मीडिया के थ्रू भी हम बाकायदा अपने सारे लोगों की तरबियत करने के लिए अपना किरदार अदा करने की हमेशा कोशिश करते हैं। आखिरी सवाल सर मेरा आपसे, इत्तेहाद की कोई उम्मीद बाकी है आपकी जमात में? अगर आप इस पर वोट ले लेते हैं, एक ऐसा मजबूत वोट ले लेते हैं, तो आपको अगर इक़्तिदार में जाने की ख्वाहिश हो तो आया आप किसी से इत्तेहाद कर सकते हैं? जी बिल्कुल ऐसा नहीं है। हम किसी इक़्तिदार के ख्वाहिशमंद नहीं हैं। बुनियादी तौर पर जो MLA की डेफिनेशन है वो उसने कानून साजी करनी होती है। हम अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। हम किसी का दुम छल्ला या किसी इत्तेहाद के लिए असम्बली में नहीं जाएंगे, बल्कि हमारी कोशिश ये होगी कि हम इस रियासत के लिए एक बेहतरीन तरह की कानून साजी करें जो यहाँ के आवाम के लिए फ़ायदेमंद हो, जो यहाँ के लोगों के लिए फ़ायदेमंद हो। मैं एक आखिरी बात कर लूँ। एक तो ये कि इन इंतखाबात में हम बिल्कुल ये बात कहने की मैं हक पर जानिब हैं कि हम वाहिद रियासती पार्टी हैं। दूसरी तरफ सारी गैर रियासती पार्टियां लड़ रही हैं। वो पार्टियां जिनकी क़यादतें बनीगाला में, रायवेंड में और लाड़काना में हैं। हम वाहिद पार्टी हैं जो इस जम्मू कश्मीर की मिट्टी से तल्लुक़ रखती हैं। हमारा ख़मीर हमारा यहाँ से उठा हुआ है, इसलिए हमारा मुकाबला उन पार्टियों से है जिनकी क़यादतों का तल्लुक़ नहीं है। इसलिए हम उम्मीद रखते हैं कि लोग हमें, चूँकि वो जो कहते थे हम रियासती पार्टियां हैं, वो भी एक्सपोज हो गई हैं कि वो कितनी रियासती पार्टियां हैं। वो बिल आखिर पता चला कि वो GHQ की पार्टियां हैं। या तो पाकिस्तान की सियासी पार्टियों की क्या यहाँ पे दुमछल्ला या उनकी ब्रांचेज़ हैं, या GHQ के जो है वो नुमाइंदे यहाँ पे हैं जो मुख्तलिफ नामों से बैठे हुए हैं। तो इसलिए हम हकीकी रियासती पार्टी हैं जो यहाँ काम कर रही हैं। दूसरी बात जो आपने कही थी, मैं आपको बताऊँ कि देखिए वैसे तो तुलबा सियासत डिक्लाइन हुआ है। तुलबा सियासत को बहुत ज़वाल पजीरी के शिकार है। तुलबा वाहिद तबका है जिससे सब कुछ छीन लिया गया है, दे के सब कुछ छीन लिया गया है। हमारे दौर में हम तो जब सफ़र करते थे तो हम PIA में भी कंसेशन लेते थे, रेलवे में भी कंसेशन लेते थे। वो ये जो सरकारी बसेस थी इनमें भी हमें कंसेशन, एक कार्ड होता था उस पर कंसेशन मिलता था। हमारे पास जो है वो हम सालाना टूर करते थे, उस पर फंड मिलता था। लाइब्रेरी